الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على رسوله محمد أرسله إلى العرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب أو كما قال عليه الصلاة والسلام مجھ سے واقف ہے زمانہ علم میرا نام ہے مجھ سے واقف ہے زمانہ علم میرا نام ہے بخش دینا تاجو کشور میرا ادنا کام ہے صدر محترم اور غیور نوجوانوں علم کا وہ عظیم مقام ہے جس کی بدولت انسان میں انسانیت آتی ہے علم ہی کی روشنی سے انسان حلال و حرام میں تمیز کرتا ہے یہاں تک کہ علم ہی کے ذریعے انسان اپنے آپ کو پہچانتا ہے اپنے خالق و مالک کو پہچانتا ہے اور میرے دوستوں میں بتاتا ہوں علم اور جہالت میں کیا فرق ہے اللہ رب العزت اس کو قرآن پاک کے اندر بیان فرماتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب فرما دیجئے کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں مطلب یہ ہے کہ ہرگز برابر نہیں ہو سکتے بلکہ عالم اور جاہل کے درمیان ایک بہت بڑا فرق ہے جس کو قرآن پاک کے اندر کئی انداز سے بیان کیا گیا ہے دوسری جگہ رب کائنات نے ارشاد فرمایا قل لا يستوي الخبيث والطيب کہ پاکیزہ چیز اور ناپاک چیز برابر نہیں ہو سکتی تیسری جگہ میرے رب نے ارشاد فرمایا لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنہ کہ جنت والے اور جہنم والے برابر نہیں ہو سکتے چوتھی جگہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا وما يستوي الاحياء ولا الاموات کہ مردہ اور زندہ برابر نہیں ہو سکتے دراصل خدا کی خلافت جو انسان کو ملی وہ علم ہی ہے غریب وہ سے ہے جو پورے جہاں پر حکومت کرا دیتی ہے اگر دنیا میں خدا کا جلوہ ہے تو وہ علم ہے اگر جنت میں خدا کا دیدار ملے گا تو علم سے ملے گا علم والا دین و دنیا کو سمجھ سکتا ہے بے علم انسان اپنے بدن کے لباس کو بھی نہیں سمجھ سکتا اسے تو اپنے آپ کی بھی خبر نہیں اور میرے عزیزوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان اور سنتے جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب طالب علم علم حاصل کرنے کے لیے کسی عالم کے پاس جاتا ہے تو اس کو ہر ہر قدم پر ایک سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے اور ہر ہر قدم پر جنت میں ایک درجہ بلند کیا جاتا ہے اور کریم برابر اس کے لیے دعائیں قید کرتی رہتی ہے فرشتے اس کی نیکیوں کے گواہ بنتے ہیں ہر وقت اس کے لیے مغفرت اور بخشش تیار ہے محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے وآتاہ اللہ اجر اثنین وسبعین شہیدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو جو کہ علم کی تلاش میں نکلا 72 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائیں گے میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ